جزاك اللہ شکر ہے احد جزاك اللہ شکر ہے احد نہ ہوتا ظہور آقا کا نہ ہوتا ظہور آقا کا کیا ہوتا حال امت محمد جزاک اللہ شکر ہے احد نہ ہوتا ظہور آقا کا نہ ہوتا ظہور آقا کا نہ ہوتا ظہور آقا کا کیا ہوتا حال امت محمد صدقہ ملا آقا کا نہ تو ہم کیا ہوتے صدقہ ملا آقا کا نہ تو ہم کیا ہوتے گناہ اتنے تھے باندر بھولے ریچھ کتے ہوتے صدقہ ملا آقا کا نہ تو ہم کیا ہوتے نہ تو ہم گناہ اتنے تھے باندر بھولے ریچھ کتے ہوتے صدقے حضور کے نہیں کوئی بدلہ صدقے حضور کے نہیں کوئی بدلہ یہ تو تھا طاہر و طیب جزاک اللہ شکر ہے احد نہ ہوتا ظہور آقا کا نہ ہوتا ظہور آقا کا کیا ہوتا حال امت محمد یہ ساری کھیج رچائی احد نے واسطے احمد یہ ساری کھیج رچائی احد نے واسطے احمد نبی تو گچ مٹی میں تھا میرا آقا تو پہلے ہی تھا احمد محمد یہ ساری کھیج رچائی احد نے واسطے احمد نبی تو گچ مٹی میں تھا میرا آقا تو پہلے ہی تھا احمد محمد یہ تو ہم سب کا ایمان ہے یہ تو ہم سب کا ایمان ہے یہ تو ہم سب کا ایمان ہے جو نہ مانے آقا کو وہ ہے خارجی ایمان جزاک اللہ شکر ہے احد نہ ہوتا ظہور آقا کا نہ ہوتا ظہور نہ ہوتا ظہور آقا کا کیا ہوتا حال امت محمد نہ زمین آسمان تھا نہ لوح قلم کرسی تھی نہ لوح قلم کرسی تھی نہ دوزخ نہ جنت نہ 18,000 مخلوق تھی نہ زمین آسمان تھا نہ لوح قلم کرسی تھی نہ دوزخ نہ جنت نہ 18,000
مخلوق تھی، نہ آدم نہ حوا سب سے پہلے میرا آقا، نہ آدم نہ حوا سب سے پہلے میرا آقا، اول آخر حاضر ناظر، جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ، شکر ہے احد نہ ہوتا ظہور آقا کا، نہ ہوتا ظہور آقا کا، نہ ہوتا ظہور آقا کا کیا ہوتا حال امت محمد، صدقے آقا کے صدقے آقا کے سب سے پہلے شفا ہوگی امت محمد، صدقے آقا کے سب سے پہلے شفا ہوگی امت محمد، امت محمد سب نبی منبر پر ہیں، سب نبی منبر پر، میرا آقا امتی امتی کرتے ہوں گے محشر کے میدان، نبی ہو یا ولی ہو سن نبی ہو یا ولی نبی ہو یا نبی ہو یا سب کی پکار ہو سی محمد یا محمد، جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ، شکر ہے احد نہ ہوتا ظہور آقا کا، نہ ہوتا ظہور کیا ہوتا حال امت محمد، صدقے آقا کے سب سے پہلے شفا ہوگی امت محمد، امت سب نبی منبر پر، میرا آقا امتی امتی کرتے ہوں گے محشر کے میدان، محشر کے میدان، محشر کے میدان، نبی ہو یا ولی ہو سن نبی ہو یا ولی ہو، سب کی پکار ہو سی محمد یا محمد، جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ، شکر ہے نہ ہوتا ظہور آقا کا، نہ ہوتا ظہور آقا کیا کیا ہوتا حال امتیں، جو میرے آقا کو بشر دیکھیں اس کی آنکھیں بھی بشر کی، جو میرے آقا کو نور دیکھے اس کی آنکھیں بھی ایمان کے نور کی، جو میرے آقا کو بشر دیکھے اس کی آنکھیں بھی بشر کی، اس کی آنکھیں جو میرے آقا کو نور دیکھے اس کی آنکھیں بھی ایمان کے نور کی، بک بند کر بک بند کر تو تیرے عزیز بشر ہیں، بک بند کر تو تیرے
عزیز بشر ہیں آقا تو ذات خدا کا نور علا نور جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ